अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ, और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे और रमज़ान भी सही चल रहा होगा, और वैसे भी आखिरी हिस्सा चल रहा है, आखिरी चंद रोज़े रह गए। तो अल्लाह ताला हमारी तमाम जो टूटी फूटी इबादत हमने की, अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाए, चाहे वो नमाज हो, चाहे वो रोज़े हो, तरावी हो, कुरान पाक की तिलावत हो। तो अल्लाह कबूल मंजूर फरमाए। अल्लाह ताला ने नीयतों को देखना होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ हम एक महीने ही हम परहेज़गार बन जाएं, बाकी 11 महीने हर हराम काम करें। नहीं, बिल्कुल नहीं। अपनी ज़िंदगी को रमज़ान जैसा बनाएं। जिस तरह अपने रमज़ान में बंदा ज़रा एक्स्ट्रा ये नमाज़ वगैरह पढ़ना शुरू कर देता है, कुरान पाक की तिलावत, ये चीज़ें वगैरह करना शुरू कर देता है, तो आम जो 11 महीने हैं उसमें भी ये चीज़ अपनी ज़िंदगी को बंदा अगर मामूल बना ले, तो इंशाल्लाह आपकी दुनिया भी अच्छी होगी, मौत भी अच्छी होगी, कब्र भी अच्छी होगी, और आखिरत भी इंशाल्लाह अच्छी होगी। तो अल्लाह ताला हम सबको इस पे अमल करने की तौफीक दे, अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे। तो मैं अभी यहाँ खेतों की तरफ आया हुआ था, और ये चीज़ मैं देख रहा था। ये अब देख लें, ये हमने ये चीज़ करवाई, ये नहरी नाला इसके साथ, वरना ये टीबी बनी हुई थी, तो ये काफ़ी जगह इन्होंने रिज़र्व की हुई थी। तो एक ये, और एक ये चीज़ जो हम ख़त्म करवाना चाह रहे हैं, और इंशाल्लाह वो भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करवा लेंगे। और वो ये चीज़ है, ये टिब्बी नज़र आ रही होगी, ये सारी मिट्टी भरी हुई है यहाँ पे। अगर इसको बंदा ट्रैक्टर के साथ इसको लेवल करवा दे, तो ये जगह भी काफ़ी ये बन जाएगी। और कोशिश है कि ये हम जल्द इंशाल्लाह इस फसल के बाद इसको करवाएं। और बाकी आप ये देख लें, गिदड़ों के काम अब अंदर छुपे होंगे, ये रात को निकलते हैं, फिर शोर शराबा इन्होंने मचाना होता है। और जो मैं स्पेशल जो आज आया था, वो इस चीज़ के लिए मैं आया था कि ये आप देख सकते हैं, ये गन्ने की फसल है। गन्ना इसमें हमने लगाया हुआ है, लेकिन और बीच में हमने इसमें तरबूज लगाए हुए हैं। तरबूज का बीज जब हमने डाला, तो लास्ट टाइम आया था तो एक दो नज़र आ रहे थे, लेकिन बाद में अब जब ये एक हफ़्ते बाद चक्कर लगा, तो ये अब आप देख लें, ये मैं ऐसे यहाँ से ऐसे दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये नज़र आ रहा है, ये हो गए, और ये माशाल्लाह जहाँ वो वहाँ तक सही नज़र आ रही है। यहाँ पे भी ये सीन, ये भी देखते, बाकी गन्ना भी माशाल्लाह सही है। डर तरबूज का था, क्योंकि तरबूज की जैसे हमने इसमें लगाए थे बीज, तो बारिश हो गई, और ये ऊपर कवर ज़रा हार्ड हो गया, तो हमने सोचा कि तरबूज तो गई। और पिछले हफ्ते भी जब मैं देखने आया था ना, तो उतने वो तरबूज की जो वो क्या बीज निकले नहीं थे, तो मुझे लगा कि यार लगता है ये यहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन आज जब मैं आया, मैंने देखा इसको कि मेरा ख्याल ये पिछले हफ्ते इन्होंने पानी भी लगाया, तो उसके बाद अब मैंने देखा यहाँ पे इन क्यारियों में तरबूज माशाल्लाह सही निकली है। तो उसका ये कि जब तक गन्ना बड़ा होगा, तरबूज की फसल हम एक उठा लेंगे। अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह की कुदरत है कि एक ज़मीन से अल्लाह ताला कैसी कैसी नेमतें निकालता है, और हम इंसानों के लिए तो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, जैसे भी हो। ख़ास तौर पे ईमान की दौलत के बाद जो सबसे बड़ी दौलत है, वो सेहत और तंदुरुस्ती है। अल्लाह ताला हम सबको सेहत और तंदुरुस्ती दे। फिर आपके पास कम हो ज़्यादा हो, फिर वो मसला नहीं होता। लेकिन अगर बंदा बीमार होता है, कोई बीमारी होती है, कोई मसला होता है, तो फिर आपके पास दुनिया की सारी दौलत भी आ जाए ना, तो बंदा बेसुकून होता है। तो इसलिए सेहत पे अल्लाह का शुक्र अदा करें, और कभी भी इस चीज़ को गलत इस्तेमाल ना करें, अपनी सेहत को, अपनी जवानी को, क्योंकि ये हर चीज़ पे ज़वाल आना है। चाहे जितना मर्जी बंदा अमीर हो, जितना मर्जी पावरफुल हो, जितना मर्जी बड़े ओहदे पे हो, एक ना एक दिन उस चीज़ पे, उसके ओहदे पे, हर चीज़ पे एक दिन ना एक दिन ज़वाल आना है। ज़िंदगी पे ज़वाल आता है, मौत आ जाती है तो इंसान चला जाता है, तो कुछ भी साथ नहीं जाना होता। आपके नेक अमाल जो आप लोगों ने किए होते हैं, वही काम आने होते हैं, कब मौत के वक्त भी, कब्र के वक्त भी, और क़यामत वाले दिन में। तो कभी भी अपनी जवानी, अपनी दौलत, अपनी सेहत को कभी भी गलत कामों पे बंदा ना लगाए। जितना भी अच्छे कामों में लगाएंगे, इतनी हमारी अगली दुनिया भी अच्छी होगी। तो ये गन्ने भी देख लें, पकना स्टार्ट हो गई है, आपको नज़र आ रही है पीली पीली। तो ये सिर्फ घर के लिए काश्त की है, लेकिन गंदम का भी रेट का नहीं पता कि गंदम का रेट क्या चल रहा है।
جو اوپر والا پلاٹ ہے اس میں گنا اور تربوز ہے، اور جیسے میں نے دکھایا آپ لوگوں کہ تربوز کے جو بیج نکلے ہوئے ہیں ماشاءاللہ جب تک بڑے ہوں گے تب تک ایک فصل نکال لیں گے. لیکن یہاں پہ اس کو ویسے پانی کی ضرورت ہے. یہ میرا خیال ہے کچھ 1-2 دن پہلے انہوں نے گوڈی شوڈی کی ہے، جو جڑی بوٹیاں وغیرہ وہ نکالی ہے، اور باقی یہ آپ دیکھ لیں. اور 100% میں ابھی بھی وہاں پہ لڑکا بیٹھا ہوا تھا ہمسائے ہماری، تو میں نے ان کو کہا کہ یہاں اس کو پانی کی ضرورت ہے. لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ پانی فری نہیں ہو رہا، ٹیوب ویل ہے، کبھی کوئی لگا دیتا ہے کبھی کوئی لگا دیتا ہے، اور اوپر سے بجلی اتنا تنگ کرتی ہے. اور رمضان کے مہینے میں بھی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ رہتا ہے. کل افطاری کے ٹائم لائٹ تھی نہیں، نہ کبھی سحری کے ٹائم ہوتی ہے، نہ دن کو پتہ ہوتا ہے، نہ صبح سحری کے بعد. کبھی سحری کے ٹائم نہیں ہوتی، کبھی سحری کے بعد لائٹ چلی جاتی ہے، تو کوئی پتہ نہیں ہوتا 1 گھنٹے بعد واپس آ جائے، چاہے پھر وہ 5 گھنٹے بعد واپس آ جائے. تو ابھی وہ بیٹھے ہوئے تھے، لائٹ کا ہی ویٹ کر رہے تھے، لائٹ تھی نہیں. تو جنہوں نے لگایا تھا انہوں نے کہا کہ 10 منٹ ہماری چلا دیں، اس کے بعد 10 منٹ جب چل جائے تو ہمارا وہ حصہ جو تھوڑا رہ گیا وہ کور ہو جائے گا. اس کے بعد وہ دوسرا بندہ لگائے گا جو ادھر بیٹھا ہوا تھا انتظار کر رہا تھا. تو جب بھی فری ہوگی تو اس کے بعد انشاءاللہ یہ آپ کو دیکھ لے نظر آ رہی ہے خشک بالکل 100% اس کو پانی کی ضرورت ہے ابھی. اور اس میں کیا ہے، اس میں پیاز ہے اور ہری مرچ ہے، پیچھے گندم ہے، یہ گندم ہے. گرمی نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا ہے، کیونکہ دوپہر کو دھوپ ذرا بڑی تیز لگتی ہے. اتنی بھی نہیں لگتی لیکن لگتی ضرور ہے. صبح کو اور شام کو ذرا ٹھنڈ ہوتی ہے. تو یہاں سے میں ابھی جاؤں گا سامنے ٹیوبویل کی طرف، اور وہاں سے پھر انشاءاللہ سیدھا گھر کا رخ. تو کافی ٹائم پہلے میں نکلا ہوں، 10:30 بجے اٹھاؤں، کیونکہ صبح سحری وغیرہ کرنے کے بعد فری ہو کے اس کے بعد بندہ دوبارہ سو جاتا ہے. پھر 10 10:30 11 بجے بندہ اٹھ جاتا ہے. پھر بازار والا کے جو کام شام ہوتے ہیں وہ بندہ کر لیتا ہے. اور آج تو شکر ہے بازار کا کوئی چکر نہیں لگا، نہ کوئی کام پڑا. تو پھر میں پہلے چلا گیا نائی کے پاس، وہاں سے میں نے خط فرا کروایا. وہاں پہ بھی ٹائم لگا کیونکہ اس کے پاس پہلے بندے بیٹھے ہوئے تھے. تو پھر میں نے کہا کہ یہاں سے اب کھیتوں کی طرف چلتا ہوں. تو میں پھر یہاں کھیتوں کی طرف آ گیا ہوں، اور پھر میں یہاں سے پھر واپس گھر کی طرف. لیکن دھوپ صحیح ٹکا کے لگ رہی ہے آج. جن کے پانی کی میں بات کر رہا تھا وہ بیچارہ کھاد لے کے یہ رکھی ہوئی اس نے کھاد، یہ پانی اس نے لگانا ہے یہ مکئی کو. تو لائٹ تھی نہیں، وہ بیچارہ بیٹھا ہوا تھا. اور جو دوسرے پہلے جس نے لگائی ہوئی تھی وہ صبح 5 بجے کا آیا ہوا تھا. اس نے کہا کہ یار میری تھوڑی سی جگہ رہ گئی ہے، کوئی 10 منٹ اگر لگ جائے تو میری چیز کور ہو جائے گی. تو وہ 10 منٹ اس نے اس سائڈ پہ چھوڑے ہوئے ہیں، پانی اس سائڈ پہ چھوڑا ہوا ہے تاکہ وہ اس کا کور ہو جائے. تو یہاں پہ اس سائڈ پہ بھی وہ اس کا ویٹ کر رہا ہے. جیسے وہ کور ہو جائے گا پھر وہ اپنی طرف چھوڑ دے گا، پھر یہ اپنی مکئی کو پانی لگا لے گا. یہ آپ ادھر بھی دیکھ سکتے ہیں. اور گندم کی اگر بات کروں تو کس سے بھی پوچھ رہا ہوں، جس سے بھی پوچھ رہا ہوں، وہ یہی کہتے ہیں کہ گندم اس دفعہ تو ہم نے صرف اپنے گھر کے لیے کاشت کی ہے، باقی ہم نے گندم نہیں کی. لوگوں نے زیادہ سبزی وغیرہ کی کاشت کی، ہم نے خود بھی ایسے کیا، گندم صرف اپنے گھر کے لیے کاشت کی. کیونکہ اگر بندہ 100 روپے کی چیز لیتا ہے، اس پہ بندہ وقت لگاتا ہے، اس پہ ذرا خرچہ کرتا ہے، لش پش کرتا ہے اس کو، تو وہ 140 130 150 میکسیمم 150 تک بیچے گا نا. آخر اس نے وقت لگایا، منافع بھی تو اس نے لینا ہے اس میں سے. لیکن نہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہیں، آپ نے اگر 100 روپے کی کوئی چیز لی ہے تو آپ اس کو 70 میں بیچو. 70 میں کیوں بیچے؟ تو اس وجہ سے گندم بھی اس دفعہ کسی نے بیجی نہیں ہے. کیونکہ پچھلی بار جب بیجی تھی، میں تو کہتا ہوں یار گندم کا ریٹ 1000 روپے بھی، 1200 بھی ہو نا، 1500 بھی ہو، میں کہتا ہوں اتنی اچھی بات ہے. جتنا کم ہوگا ریٹ اتنی اچھی بات ہے، تاکہ ہر بندہ آسانی سے اس کو خرید سکے. لیکن اس حساب سے چیزیں بھی تو ہونی چاہیے نا. کھاد سستی ہونی چاہیے، آپ کی بجلی سستی ہونی چاہیے، پھر بیج، پھر ڈیزل، پیٹرول، یہ چیزیں وغیرہ سستی ہو تو بندہ آگے سستی چیز اگر جاتی ہے تو پھر اگلے بندے کا نقصان تو نہیں نہ ہوتا. اب یہ تو نہیں کہ آپ کی بجلی اتنی شدید مہنگی، آپ کی کھادیں، آپ کے بیج، آپ کا ڈیزل. اور ڈیزل کا آپ دیکھ لیں، پیٹرول والا دیکھ لو، 3 سال ہو گئے ہیں 250 سے نیچے آ ہی نہیں رہا، اس پہ اڑا ہوا ہے. تو اتنا خرچہ ڈبل ہو اور منافع، بلکہ منافع کیا کرنا ہے، نقصان بھی بندہ الٹا جائے تو کوئی بھی اس چیز کو قبول نہیں کرے گا. تو اس لیے اس سائڈ پہ جتنا بھی دیکھو تو سب نے گندم، جس سے بھی پوچھو وہی کہتے ہیں کہ ہم نے صرف اپنے گھر کے لیے کاشت کی ہے.
لائٹ ابھی آئی تو یہ ٹیوبویل چلا بھی، تو میں نے منہ وغیرہ واش کیا، بڑا مزہ آیا، بڑا ٹھنڈا پانی ہے، بڑا مزیدار پانی ہے. لیکن اب اللہ کی طاقت کا اندازہ اس سے لگا لے کہ روزے کی وجہ سے یہ بندہ پی نہیں سکتا. وضو جب انسان کرتا ہے یا ویسے منہ وغیرہ کولی وغیرہ کرتا ہے، منہ میں پانی لے جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود پانی اندر نہیں جانے دیتا ہے. تو یہ اللہ کا خوف ہوتا ہے انسان کو کہ میرا روزہ خراب نہ ہو، روزہ وہ اس کا ٹوٹ نہ جائے. اس کے باوجود یہ ٹیوبویل چل رہا ہے، لیکن پانی ایک روزہ دار بندہ وہ پی نہیں سکتا. لیکن ماشاءاللہ شکر الحمدللہ پانی اس کا بڑا اچھا ہے، ٹھنڈا ہے اور مزیدار ہے، پینے کے قابل ہی ہے. تو ابھی ویڈیو میرا خیال ہے کافی لمبی ہو گئی ہے اور دوپہر کا ٹائم ہے، زور کی اذان ابھی ہوئی ہے اور میرا واپس جانا بالکل بنتا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.